أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم। السلام علیکم اسٹوڈنٹ, کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتی ہوں آپ سب ٹھیک ہوں گے, اللہ پاک آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ کلاس پنجم کا آج کا ہمارا جو ٹاپک ہے وہ ہے میلہ مویشیا, سبق نمبر ہے 22, اس کے ہم آج کریں گے مشق نمبر 5, الفاظ کی ضد۔ الفاظ کی ضد مطلب الفاظ کے الٹ, جن کے ایک لفظ ہے ان کا ہم نے الٹ لکھنا ہے۔ پہلا ہے آغاز, آغاز کا کیا ہوگا؟ انجام, آغاز کا مطلب ہے شروع, انجام آخری یا آخرت, تو کیا آغاز انجام۔ پھر ہے قدیم, قدیم پرانا ہوتا ہے, پرانے کو کہتے ہیں قدیم, جدید نیا, قدیم جدید۔ پھر ہے جانور, جانور انسان, جانور انسان, یعنی کہ الٹ ہم نے کرنا ہے نا, تو یہ الٹ ہے جانور انسان۔ پھر ہے ملکی, ملکی کا کیا ہوگا؟ غیر ملکی, ملکی غیر ملکی۔ پھر ہے خوبصورت, خوبصورت بدصورت, فائدہ نقصان, مکمل نامکمل, یعنی کہ یہ سارے کیا ہیں, ان کی الٹ ہیں۔ دوبارہ دیکھیں, آغاز انجام, آغاز انجام, قدیم جدید, جانور انسان, اور پھر اس کے ساتھ ہی تھے ملکی غیر ملکی, خوبصورت بدصورت, فائدہ نقصان, مکمل نامکمل۔ اوکے اسٹوڈنٹ, امید کرتی ہوں آپ کو ان کی اچھے سے سمجھ آ گئی ہوگی, آپ نے ان کو اچھے سے یاد کر لینا ہے۔ اوکے, اللہ حافظ, تھینک یو۔